गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी दंगल, पोलिंग का अमल जारी। 24 नशिस्तों के लिए पोलिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। पीपल्स पार्टी 23 उम्मीदवारों के साथ सर फहरिस्त। नून लीग 22, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी 15, पाकिस्तान मुस्लिम लीग 11, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता 22 उम्मीदवार भी इंतखाबात में शरीक। JUI-FE के 9 उम्मीदवार मैदान में। MWM 7, जमात इस्लामी और MQM के 6 उम्मीदवार इंतखाबी दौड़ में शामिल। 8 खवातीन समेत 396 उम्मीदवार मैदान में। 9,50,000 से ज़ायद वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। तमाम अजला में 1,391 पोलिंग स्टेशन कायम। मजमूई तौर पर 349 पोलिंग स्टेशन हसास और 551 इंतहाई हसास करार। आज इंतखाबात का दिन है और मेरा आपसे दरख्वास्त है कि आप भारी तादाद में निकले, तीर पे मोड़ लगाएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवाएं, ताकि मैं और आप मिलके गिलगित बल्तिस्तान का किस्मत तब्दील कर सकते हैं। मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हकमियत दिलवाना चाहता हूँ। मैं गिलगित बल्तिस्तान को आइनी हकूक़ दिलवाना चाहता हूँ। आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाब करवाए ताकि हम गिलगित बल्तिस्तान को 5वां सूबा बना सकें। अवाम बड़ी तादाद में बाहर निकले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवारों को कामयाब बनाए। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए पोलिंग डे पर खुसूसी पैगाम। हक के हाकमियत, हक के रोजगार, हक के मिल्कियत को यकीनी बनाया जा सके। 18वीं आईनी तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ गिलगित बल्तिस्तान को फराहम करके 5वें सूबे का क़याम अमल में लाया जा सके। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात का अमल जारी। निगरान वज़ीर इत्तलात गुलाम अब्बास के मुताबिक अवाम की बड़ी तादाद पोलिंग स्टेशन पर पहुंचकर हक राय दही इस्तेमाल कर रही है। हुकूमती और इलेक्शन कमीशन की जानिब से फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात, पुलिस, रेंजर्स, GB स्काउट्स और पाक फौज के जवान तैनात। हुक्काम का कहना है पुरअमन, शफाफ और मुनज़्ज़म इंतखाबात के जरिए खित्ते की तरक्की और खुशहाली के तसलसल को यकीनी बनाया जाएगा। निगरान वज़ीर इत्तलात की शहरियों से वोट डालने की अपील। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज खान का मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा। जोटियाल एलिमिनेटरी कॉलेज और खोर्म सिटी पाक पोलिंग स्टेशन पर इंतजामात का जायजा लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का पोलिंग के पुरअमन इनेकाद पर इजहार इत्मीनान। कहा पोलिंग स्टेशन पर खवातीन की बड़ी हक राय दही इस्तेमाल कर रही है। सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजामात हैं। अवाम पुरअमन तरीके से इंतखाबी अमल में हिस्सा लें। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली इंतखाबात पोलिंग स्टेशन में मोबाइल फ़ोन ले जाने, तस्वीर और वीडियो रिकॉर्डिंग पर पाबंदी। वोटर्स, उम्मीदवार और पोलिंग एजेंट्स मोबाइल साथ नहीं ले जा सकते। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की खुसूसी हिदायत जारी। मीडिया नुमाइंदगान और मुबस्सरीन मुस्तस्ना होंगे। खिलाफ वर्जी पर इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत कार्रवाई होगी। गिलगित बल्तिस्तान में वोटिंग का अमल जारी। अवाम जोश व खरोश शुरूज पर पहुंच गया है। पोलिंग स्टेशन के बाहर शहरियों की बड़ी तादाद की कतारें। वोटर्स का कहना है कि इलाके का बुनियादी मसला बिजली की लोड शेडिंग है। इंतखाबात के बाद नुमाइंदे अक्सर इलाके को नज़रअंदाज कर देते हैं। स्कर्दू हल्का 17 में पोलिंग का अमल पुरअमन अंदाज में जारी। पोलिंग स्टेशन नंबर 22 पर सुबह से वोटर्स की बड़ी तादाद हक राय दही के इस्तेमाल के लिए पहुंची। 1,111 रजिस्टर्ड वोटर्स में 350 से ज़ायद वोटर्स ने हक राय दही इस्तेमाल किया। शहरी इंतखाबी अमल पर इत्मीनान और जोश व खरोश का इजहार कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन कवरेज का चैलेंज 365 न्यूज़ लोगों को पल पल बदलती सूरत हाल से आगाह रखे हुए है। 365 न्यूज़ के नुमाइंदे मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद। सबसे मौसर और तेज़ तरीन कवरेज जारी। 365 न्यूज़ की स्क्रीन पर तज्जियों और तबसरों का सिलसिला भी जारी। माहिर तज्जियाकार अपनी आरा से लोगों को बाखबर रखे हुए हैं, जबकि रिपोर्टर्स मैदान में क्या चल रहा है सब दिखा रहे हैं। नताइज मुकम्मल होने तक 365 न्यूज़ की कवरेज जारी रहेगी।
آزاد کشمیر میں امن خراب کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 72 افراد گرفتار، شرپسند عناصر سے اسلحہ اور دیگر سامان برآمد، قانونی شکنی برداشت نہیں، اے جے کے پولیس کے شرپسند عناصر کو واضح پیغام، امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ریاست بھر میں سیکیورٹی کے سخت اقدامات، سوشل میڈیا پر اشتعال انگیز مواد پھیلانے والوں پر بھی کڑی نظر، قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آزاد جموں کشمیر کی موجودہ صورتحال پر ناخوش، اسلام آباد میں پارٹی کا اہم اجلاس طلب، ذرائع کے مطابق بلاول بھٹو اجلاس کی صدارت کریں گے، خطے کی سیاسی اور انتظامی صورتحال پر تفصیلی غور ہوگا، اجلاس میں آئندہ حکمت عملی اور اہم فیصلوں کا بھی امکان۔ گزشتہ روز وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور نے بھی چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اہم دورے پر ایران پہنچ گئے، ایرانی وزیر داخلہ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کا استقبال کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی تہران میں ایرانی ہم منصب سے ملاقات، ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی اور محسن نقوی کے درمیان 3 دنوں میں یہ تیسری ملاقات ہے۔ محسن نقوی نے کہا کہ حالیہ صورتحال پر سپریم لیڈر کے لیے وزیر اعظم فیلڈ مارشل کا خصوصی خط لے کر آیا ہوں۔ چین کا امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے لیے پاکستان کے سفارتی کردار پر مکمل اعتماد کا اظہار، پاکستان کو پر اعتماد اور قابل بھروسہ ثالث قرار دے دیا۔ ایرانی دارالحکومت تہران میں تعینات چینی سفیر کانگ پیک 2 کے مطابق پاکستان نے کشیدگی میں کمی، فریقین کے درمیان رابطہ کاری اور مذاکراتی ماحول پیدا کرنے میں مؤثر کردار ادا کیا۔ چین کا خطے میں امن و استحکام کی کوششوں کو تقویت دینے پر پاکستان کی کاوشوں کو خراج تحسین، امید ظاہر کی کہ سفارتی اقدامات سے صورتحال مزید بہتر ہوگی۔ لبنان کی فوج کے کمانڈر جنرل روڈولف ہائیکل آج پاکستان پہنچیں گے۔ لبنانی آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی دعوت پر پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ العربیہ کے مطابق برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب پاکستان ایران اور امریکہ میں ثالثی کی کوشش کر رہا ہے۔ ایران میں حکومت کی رجیم چینج میں مبینہ ناکامی، اسرائیلی خفیہ ادارے موساد میں بڑی کارروائی، نائب ڈائریکٹر کو برطرف کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق نئے سربراہ رومن گوفمین کے عہدہ سنبھالنے کے بعد انٹرنیشنل ریلیشنز برانچ کے سربراہ کے استعفے سمیت مزید برطرفیوں کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ سرکاری حج اسکیم کے تحت رواں برس پاکستانیوں نے حج پر 139 ارب روپے سے زائد خرچ کیے، 1,19,000 سے زائد عازمین نے فریضہ حج ادا کیا۔ لانگ پروگرام کا انتخاب 65%، جبکہ شارٹ پروگرام کا انتخاب تقریباً 35% حاجیوں نے کیا۔ پرائیویٹ حج اخراجات پر بھی بھاری اخراجات کیے گئے۔ حج 2026 کے بعد پاکستانی حجاج کرام کی واپسی کا عمل جاری، 34,000 پاکستانی حجاج وطن واپس پہنچ گئے، 84,000 سے زائد اب بھی سعودی عرب میں موجود۔ پوسٹ حج آپریشن کے تحت ریاض الجنہ کی زیارت اور سٹی چیک ان سہولت جاری، وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی بھی آج وطن واپسی متوقع۔ آج سے 12 جون تک ملک بھر میں شدید گرمی کی لہر کی پیشگوئی، سندھ، جنوبی بلند پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 8 سے 10 جون کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہ سکتا ہے۔ بالائی پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں درجہ حرارت 44 ڈگری تک پہنچنے کا امکان۔ جنوبی سندھ اور بلوچستان میں پارہ 46 ڈگری سے تجاوز کر سکتا ہے۔ کراچی میں 40 سے 43 ڈگری درجہ حرارت اور شدید مرطوب موسم کی پیشگوئی۔ غزہ شہر پر اسرائیلی حملے میں 5 افراد شہید، صہیونی فوج نے عیدی کی تقریب پر بمباری کی، حملہ 2 میزائلوں کے ذریعے کیا اور جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد میں اضافے کا خدشہ، حملے میں 1 درجن سے زائد افراد زخمی۔
عالمی یوم تحفظ غذا پر صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کے پیغامات. محفوظ اور معیاری خوراک کی فراہمی کے عزم کا اعادہ. اقوام متحدہ کے تحت منائے جانے والے اس دن پر عالمی ادارہ صحت اور فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کے اشتراک سے خوراک سے پیدا ہونے والی بیماریوں کی روک تھام، آگاہی اور مؤثر اقدامات کی ہدایت پر زور. پاکستان نے زرعی اصلاحات، تحقیق اور جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے غذائی تحفظ کے نظام کو مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا. پاکستان میں ٹیکس، ڈیجیٹل معیشت اور تجارتی اصلاحات کے مثبت اثرات. مالی سال 2025 میں ٹیکس وصولیوں میں 26% اضافہ. آن لائن بلنگ اور ڈیجیٹل نظام سے لاکھوں ٹیکس دہندگان جڑ گئے. راست نظام اور نیشنل ٹیرف پالیسی 2025-30 کے تحت کاروباری آسانی، شفافیت اور معاشی سرگرمیوں میں نمایاں بہتری ریکارڈ ہوئی. پنجاب اسمبلی میں جدید ڈیجیٹل پارلیمنٹ کی جانب اہم پیش رفت. یورپی یونین کی IP5 پروگرام کے تحت اسمبلی ہال میں 380 جدید ٹیبلٹس کی فراہمی. پنجاب اسمبلی کا آئندہ اجلاس پیپر لیس ہوگا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کے مطابق قانون سازی سے متعلق تمام دستاویزات ڈیجیٹل نظام کے ذریعے فراہم کی جائیں گی. اقدام شفافیت، رفتار اور سالانہ کروڑوں روپے کی بچت کا باعث بنے گا. پنجاب اسمبلی گرین اور ماڈرن پارلیمنٹ کے ویژن کے طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے.